کالام کے علاقے پشمال میں لینڈ سلائڈنگ، سڑک ٹریفک کے لیے بند، سیاح اور مقامی افراد پھنس گئے۔ کالام کے علاقے پشمال میں لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے سڑک ٹریفک کے لیے بند ہو گئی ہے، جبکہ سیاح اور مقامی افراد بھی پھنس گئے ہیں۔ بات کرتے ہیں شیری زادہ سے۔ شیری کہیے گا، امدادی کارروائیاں کیا کی جا رہی ہیں اب تک؟ جی بالکل، یہ کالام سے تقریباً 3 کلومیٹر پہلے پشمال کا علاقہ ہے، وہاں پر لینڈ سلائڈنگ ہوئی کی وجہ سے روڈ ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند ہے، کام جاری ہے، اس کو کھولنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے، لیکن لینڈ سلائڈنگ کافی بڑی ہے تو اس وجہ سے ٹائم لگے گا اس کے اوپر، اس کی وجہ سے سیاحوں کی اور مقامی لوگوں کی لمبی لمبی قطاریں لگ گئی ہے دونوں طرف، اور سیاح پھنسے ہوئے ہیں۔ مقامی سطح پر ایک ہزار بھی لگا ہوا ہے، اور اب یہ اطلاع ہے کہ بحرین سے بھی تحصیل ناظم نے وہاں پر مشینری بھیجی ہوئی ہے اور روڈ کو کھولنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے، لیکن لینڈ سلائڈنگ کافی بڑی ہے تو اس وجہ سے ٹائم لگے گا اس کے اوپر۔ جی شکریہ شیری زادہ۔ اور اب بین الاقوامی خبریں۔ فرانس میں تیل کی قیمتوں میں اضافے اور نئے ٹیکسوں کے خلاف احتجاج۔ فرانسیسی حکومت کا کہنا ہے کہ مظاہروں میں تسلسل رہا تو ایمرجنسی نافذ کی جا سکتی ہے۔ رپورٹ دیکھیے۔